बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप फोर्थ पिलर टीवी यूएसए देख रहे हैं। मैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मज़हर इकबाल हूँ। नाज़रीन इकराम, कुछ डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। सबसे बड़ी डेवलपमेंट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आ रही है। ऐसा लगता है कि PDM2 की जो सरकार है उससे कोई गलती हो गई है। वो ये समझ रहे थे कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद जस्टिस याहिया अफरीदी को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बनाने के बाद जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर रिज़ाइन कर जाएंगे और फिर जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस मंदोखेल और जो दीगर जज साहबान हैं उनके ज़रिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पे अपनी मर्जी की टीम जो है वो PDM2 सरकार लगा लेगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आपने देखा कि नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस याहिया अफरीदी साहब ने हलफ उठाने के फ़ौरन बाद ऐसे इक़दाम किए, जैसे उन्होंने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी को बहाल कर दिया, असल हालत में बहाल कर दिया और अब चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी जो हैं वो उसके सरबराह हैं और उसमें पीएनए जज के तौर पे जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह और मेंबर जस्टिस मुनीब अख्तर इसमें शामिल हो गए हैं। फिर उन्होंने फुल कोर्ट की मीटिंग बुला ली, फिर उन्होंने उन तमाम जजेस की मीटिंग बुला ली जो दहशतगर्दी से मुतल्लिक मुकदमात सुन रहे हैं। उन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास बुला लिया, सुप्रीम जुडिशल कमीशन के क़याम के हवाले से पेशरफ्त हुई। तो ये सारे मामलात जो हैं इसके बाद जो हुकूमती हल्के हैं इनमें कुछ बेचैनी सी पाई जा रही है। ऐसा लगता है कि हुकूमती जो शख्सियात हैं उनको ये एहसास हो रहा है कि शायद कोई गलती हो गई है। उनकी जो अंडरस्टैंडिंग थी, जो उनका अंदाज़ा था, शायद वो गलत निकल आया है। यही वजह है कि अब हुकूमत 26वीं के बाद आइन की 27वीं तरमीम लाने पर गौर कर रही है। गुज़श्ता रोज़ जनाब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब के दरमियान भी मुलाकात हुई और इस मुलाकात में भी ये तय पाया कि जो दीगर पार्लियामेंट के अंदर पार्टीज़ हैं, ख़ासतौर पर मौलाना फजल रहमान साहब, उनके साथ बातचीत की जाए और आइन की 27वीं जो तरमीम है वो लाई जाए। अब देखना होगा कि क्या हुकूमत ईजीली आइन की 27वीं तरमीम जो है वो मंजूर करवा लेती है या नहीं करवा सकती, क्योंकि अब तो जस्टिस काजी फाइज ईसा भी मौजूद नहीं है और सुप्रीम कोर्ट का माहौल भी बिल्कुल बदला हुआ है और जो दीगर पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनसे भी वोट लेना कोई ज़्यादा आसान काम नहीं होगा। दूसरी तरफ ये भी इतलात गर्दिश कर रही हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान जनाब सुल्तान सिकंदर राजा साहब भी बदले हुए माहौल के मुताबिक खुद को डालने की कोशिश कर रहे हैं और बहुत मुमकिन है कि आने वाले कुछ दिन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वो मखसूस नशिस्तें अलॉट कर दी जाएं जिसका फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 8-5 की अक्सरियत से कर रखा है। और जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब के ज़माने में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान लहतुलाल से काम ले रहा था, लेकिन अब इतलात ये आ रही हैं कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान सिकंदर राजा ने मशावरत शुरू कर दी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये नशिस्तें दे दी जाए और अगर ये नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल गई तो फिर 27वीं आईनी तरमीम जो है वो बिल्कुल एक मुख्तलिफ माहौल में होगी। अब देखना ये होगा कि क्या हुकूमत वो 27वीं आईनी तरमीम मंजूर करा सकती है या नहीं करा सकती। अच्छा, नई जो एक चीज़ आप सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में देख रहे हैं, नए चीफ जस्टिस हैं, नए काम हो रहे हैं, बिल्कुल एक नया सुप्रीम कोर्ट आपको बनता हुआ नज़र आ रहा है। तो इसमें ये भी इतलात आ रही हैं कि वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स जिनको कि जस्टिस काजी फाइज ईसा रोक कर बैठे हुए थे, वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स भी आने वाले कुछ दिनों में काम शुरू कर देंगे और फिर जो फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के हवाले से बात की जाती है, जो इलेक्शन उज़्रदारियाँ हैं उन पे भी समाअत हो सकेगी और अगर ये समाअत मुनसिफाना हुई तो बहुत सी सीटें जो हैं वो इधर उधर हो जाएंगी। अच्छा, ये बातें तो रही एक तरफ। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अंदरूनी इंतशार का शिकार है। हम खुद भी देख रहे हैं, इतलात भी इस किस्म की आ रही है कि दो से ज़्यादा ग्रुप्स पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में काम कर रहे हैं और हर ग्रुप ये चाहता है कि उसे इमरान खान साहब की आशीर्वाद हासिल हो जाए। जैसे एक ग्रुप जो है वो बैरिस्टर गौहर अली खान साहब और उमर अयूब खान साहब का ग्रुप है, दूसरा ग्रुप जो है वो अलीमा खान साहिबा और शेर अफजल मरवत साहब का ग्रुप है, तीसरा ग्रुप एक और भी सामने आया है
اور وہ ہے علی امین گنڈاپور صاحب، اور ان کے ساتھ بھی کچھ لوگ ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف، اچھا ان تینوں گروپوں کی خواہش یہ ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو متاثر کریں، کیونکہ جس پہ عمران خان صاحب ہاتھ رکھیں گے ڈیفینیٹلی وہی گروپ جو ہے وہ میٹر کرے گا۔ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ گزشتہ کچھ روز سے معاف کیجیے گا، گزشتہ کچھ روز سے یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ بشریٰ بی بی کی رہائی کے بعد، علیمہ خان صاحبہ کی رہائی کے بعد، عظمیٰ خان صاحبہ کی رہائی کے بعد اب پاکستان تحریک انصاف کے دیگر لیڈران، جن میں ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، اعجاز چودھری ہیں، پھر اپنا عمر سرفراز چیمہ صاحب ہیں، اور جو دیگر پاکستان تحریک انصاف کے لیڈران ہیں، ان کی رہائی بھی عمل میں آئے گی، اور پھر عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے بھی بڑے مثبت اشارے مل رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے کیا مثبت اشارے مل رہے ہیں؟ اس میں سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ایک آپ کے علم میں ہے کہ امریکی کانگریس کے 62 کے قریب لوگوں نے ایک خط لکھا امریکی صدر جو بائیڈن کو، اور اطلاعات یہ ہیں کہ اس خط کے بعد جو پیش رفت ہوئی ہے اسلام آباد میں جو امریکی سفارت خانہ ہے، اس کے کچھ لوگ جا کے اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب سے انہوں نے ملاقات کی ہے، بہت سی گفتگو ہوئی ہے۔ اس گفتگو کی ڈیٹیل تو ابھی سامنے نہیں آئی، لیکن پاکستان تحریک انصاف کے ذرائع اس بات کو کنفرم کر رہے ہیں، اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے۔ اچھا آپ دیکھیں کہ 5 نومبر کو امریکہ میں انتخابات ہو رہے ہیں۔ اب عمومی طور پہ دیکھا جائے تو امریکہ کے انتخابات کا پاکستان کی سیاست پہ اثر پڑنا تو نہیں چاہیے، لیکن امریکہ ایک بڑا ملک ہے اور پاکستان کے ساتھ اس کے ماضی میں جو تعلقات رہے ہیں ان کو دیکھتے ہوئے اس بات کو خارج از امکان قرار نہیں دیا جا سکتا کہ امریکی انتخابات پاکستان پر اثر انداز ہوں گے۔ پتہ نہیں اب وہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ میدان مارتے ہیں یا کملا ہیرس جو ہیں وہ پریزیڈنٹ بنتی ہیں اگلی۔ ابھی یہ کہنا تو قبل از وقت ہے، فائٹ بڑی کلوز ہے۔ جو لوگ ڈونلڈ ٹرمپ کو پسند کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جیتیں گے، جو ڈیموکریٹس کے سپورٹرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ کملا ہیرس جیتیں گی۔ لیکن ایک بات یہ ہوئی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے بہت پہلے کہہ دیا تھا کہ وہ پریزیڈنٹ بننے کے بعد عمران خان کی رہائی کے لیے کوشش کریں گے، کردار ادا کریں گے، اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں گے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کے اس بیان کے بعد سے خاص طور پہ پاکستانی نژاد امریکن ہیں وہ، اور پھر انڈین ہوں، بنگلہ دیشی ہوں، شری لنکنز ہوں یا دیگر مسلم ممالک کے لوگ ہوں، وہ ان کا رجحان جو ہے، ان کا جھکاؤ جو ہے وہ ریپبلکنز کی طرف نظر آتا ہے۔ اس بات نے ڈیموکریٹس کو بھی خاصا پریشان کیا ہے، اور ڈیموکریٹس نے بھی جس طرح آپ نے دیکھا کہ خط لکھا جو بائیڈن کو، جو پریزیڈنٹ ہے امریکہ کے اس وقت، اور ان سے کہا کہ وہ اس حوالے سے اپنا کردار ادا کریں۔ اس کے بعد سے اسلام آباد میں امریکی سفارت خانہ بھی حرکت میں آیا، اس کی ایکٹیویٹیز جو ہیں میں نے ابھی آپ کو رپورٹ کی۔ جو پاکستان تحریک انصاف کے ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ملاقات تو ہو گئی ہے، اب اس ملاقات میں کیا گفتگو ہوئی ہے یہ تو کچھ دن کے بعد آئے گا۔ لیکن اس میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ صرف امریکہ نہیں بلکہ برطانیہ کی طرف سے بھی اسی قسم کی بات کی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان کی رہائی کے لیے۔ تو ایک غیر ملکی اس کو پریشر کہیں یا غیر ملکی قوتیں جو ہیں وہ کردار ادا کر رہی ہیں، اور پھر معیشت کے جو حالات ہیں یہ تمام چیزیں مل کے اس بات کے اشارے دے رہی ہیں کہ عمران خان کی رہائی جو ہے اس کی طرف پیش رفت ہو رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی جو گروپنگ ہے وہ خاصی گہری ہو گئی ہے، خاصی مضبوط ہو گئی ہے۔ 3 گروپ تو میں نے آپ کو بتا دیے کہ یہ 3 گروپ ہیں۔ ایک گور علی خان صاحب جو کہ چیئرمین ہے اس وقت پارٹی کے، اور اپنا عمر ایوب صاحب جو قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہیں۔ دوسرا گروپ جو ہے شیر افضل مروت صاحب اور علیمہ خان صاحبہ کا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ جو پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں سلمان اکرم راجہ، نامور قانون دان ہے، وہ بھی علیمہ خان صاحبہ اور شیر افضل مروت کے گروپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اور تیسرا گروپ علی امین گنڈاپور صاحب کا ہے۔ یہ تمام گروپ عمران خان صاحب کو
متاثر کرنا چاہ رہے ہیں، ان کو یہ یقین دلانا چاہ رہے ہیں کہ ہم نے بہت کام کیا، لیکن کارکن جو پاکستان تحریک انصاف کا ہے وہ اکراس دا بورڈ کارکن یہ سمجھ رہے ہیں کہ جیل سے باہر بیٹھی ہوئی جو قیادت ہے انہوں نے سوائے اپنے عہدے بچانے کے، سوائے اپنا ایک اثر و رسوخ بڑھانے کے انہوں نے کوئی کام نہیں کیا۔ خاص طور پہ بانی چیئرمین تحریک انصاف جناب عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے وہ کچھ نہیں کیا گیا جو کچھ کیا جانا چاہیے تھا، اس طرح سے احتجاج نہیں کیا گیا جس طرح سے احتجاج کیا جانا چاہیے تھا، اس طرح سے پارٹی کو متحرک نہیں کیا گیا جس طرح سے کیا جانا چاہیے تھا، اس طرح سے حکومت کو ٹف ٹائم نہیں دیا گیا جس طرح سے کہ دیا جانا چاہیے تھا۔ تو اس ساری صورتحال میں آنے والے دن جو ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہے، خاص طور پہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے، خاص طور پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے، خاص طور پہ حکومت جو 27ویں آئینی ترمیم کرنے جا رہی ہے اس حوالے سے بھی آنے والے دن بڑی امپورٹنٹ ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے اندر اختلافات کا اونٹ کس طرف بیٹھتا ہے یہ دیکھنے کے لیے آپ بھی انتظار کریں۔ ہمارے پاس جو بھی اس حوالے سے اطلاعات آئیں گی ہم آپ کو بتاتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا بہت خیال رکھیے گا اور اپنے اس ٹی وی چینل فورتھ پلر ٹی وی USA کا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔